الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كنت نبيا وآدم بين الماء والتين. أزمل الأزملين وأكمل الأكملين سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا ومأوانا وملجانا وهادينا ومرشدنا وغوثنا وغياسنا ومغيثنا ومعيننا وكتبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولاءنا وأشرفنا ونور عيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: الذين آمنوا وعملوا الصالحات. صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نفر القمر، لا يمكن الصنع كما كان حقه. بعد از خدا بزرگ توی، قصہ مختصر. بندہ پروردگارم امت احمد نبی، بندہ پروردگارم امت احمد نبی، دوست دار چار یارم تابع اولاد علی، مذہب حنفی ادارم ملت حضرت خلیل، خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی. بعد از حمد و ثنا و درود و سلام نبی مکرم شفیع معظم احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، معزز محتشم سامعین وقار، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایا فضل و کرم ہے کہ خالق کائنات نے جمعۃ المبارک کی سعادتیں اور یہ خوبصورت لمحات ہمیں عطا فرمائے، اور اپنے گھر میں بیٹھ کر اپنا اور اپنے حبیب کا ذکر کرنے کا شرف عطا فرمایا. حضرات وقار، یہ ماہ مبارک جمادی الاولیٰ کا مبارک مہینہ ہے، اور سن 8 ہجری اسی ماہ کے اندر اسلام کی تاریخ کا ایک عظیم مارکہ ہوا،
جس کا ذکر کتب سیرت کے اندر ہمیں ملتا ہے، اور اس جنگ کی ایک اور انفرادی حیثیت ہے کہ اس جنگ کو حضور کے غزوات میں شمار کیا گیا ہے۔ غزوہ اس جنگ کو کہتے ہیں جس جنگ کے اندر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود شریک ہوئے ہوں، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر تیار کر کے بھیجا ہو کسی جنگ کے لیے کسی بھی محاذ پر، ان تمام جنگوں کو سیریا کہا جاتا ہے۔ یہ جنگ ہے جنگ موتا، جس کو سیریائی موتا بھی کہا جاتا ہے، اور حضور کے غزوات میں شمار کرتے ہوئے اسے غزوہ موتا بھی کہا گیا۔ غزوہ کیوں کہا گیا یہ بھی آگے چل کے انشاءاللہ اس کا بیان بھی ہوگا۔ پہلے یہ جانتے ہیں کہ یہ جنگ ہونے کا سبب کیا تھا۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ کار تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جتنے بھی بادشاہ تھے وہ ان کی طرف خطوط بھیجا کرتے تھے دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے حوالے سے، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب نبی نے قیصر روم کے بادشاہ کی طرف حضور نے ایک خط لکھا، اور حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا قاصد بنا کر بھیجا، جو وہ خط لے جا کر اس بادشاہ کے سامنے پیش کرنے والے تھے۔ جب حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقام موتا پر پہنچے تو وہاں شرحبیل بن عمر جو امرائے روم میں سے تھا اس نے ان کو روکا اور پوچھا کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں شام جانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ شرحبیل بن عمر نے پوچھا کہ تم کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہو، کیا ان کے ماننے والے ہو؟ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہاں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والا ہوں، ان کا امتی ہوں، اور انہی کا قاصد بن کر میں تمہارے بادشاہ کے پاس جا رہا ہوں۔ جب یہ بات شرحبیل بن عمر نے سنی تو اس نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کی نہ صرف بے حرمتی کی بلکہ اس نے حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔ یہ پہلا واقعہ تھا کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی قاصد کو شہید کیا گیا ہو۔ اس سے پہلے جتنے بھی بادشاہ تھے ان تمام کی طرف سے یہ قانون تھا کہ کبھی بھی کسی قاصد کے اوپر جو ہے وہ تلوار نہیں اٹھائی جائے گی، اس کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جب مسیلمہ قذاب کا ایلچی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، باوجود اس کے کہ اس نے بے شمار گستاخیاں کیں اور بڑے بڑے کفر بکے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے زندہ واپس جانے دیا اور فرمایا کہ اگر تو ایلچی نہ ہوتا تو میں تجھے قتل کروا دیتا۔ لیکن حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شرحبیل بن عمر نے قتل کر دیا۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک خبر پہنچی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو جمع کیا اور فرمایا کہ اپنے ساتھی کا بدلہ لینے کے لیے نکلنا ہے، اپنے ساتھی کا مسلمان بھائی کا بدلہ لینے کے لیے نکلنا ہے۔ آج ہمارے مسلمان بھائیوں اور مسلمان بہنوں کے اوپر کتنا ظلم و ستم ہوتا ہے لیکن کسی بھی حکمران کے جو ہے وہ سر پر جوں تک نہیں رینگتی، بس چند باتیں کر کے میڈیا پر آ کر بتا کر پھر جو ہے وہ غائب ہو جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کشمیر میں ظلم و ستم ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے ہمیں کوئی اقدام کرنا چاہیے، کوئی بات کرنی چاہیے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3000 صحابہ کا لشکر تیار کیا، اور مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ اس دور کا سب سے بڑا لشکر تھا، جو لشکر اسلام اس سے پہلے اتنی تعداد میں مسلمان کبھی نہیں نکلے تھے۔ 3000 صحابہ اکرام کا لشکر موضع موتا کی طرف روانہ ہوا، اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدین کو، جمعہ کا دن تھا اور نماز فجر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کیا، اور سنیت الوداع کے مقام تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ان صحابہ کو رخصت کرنے کے لیے تشریف لائے۔ سفید جھنڈا خود حضور نے تیار کر کے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمایا، اور فرمایا کہ اگر زید بن حارثہ شہید ہو جائیں تو یہ جھنڈا حضرت جعفر بن ابو طالب جو حضرت علی کے بھائی تھے ان کے ہاتھ میں یہ جھنڈا جائے گا، وہ جھنڈا اٹھائیں گے، اور اگر حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو جائیں تو یہ جھنڈا حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھائیں گے۔ اور حضور نے رخصت فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا خبردار کسی بھی بے گناہ کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھانا، کسی بھی عورت یا بچے کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھانا،
یہ اسلام کا جہاد ہے، یہ اسلامی جہاد ہے۔ اسلام جس جہاد کا حکم دیتا ہے اس میں ظلم اور دہشت گردی نہیں ہوتی، اس میں عدل و انصاف کا بول بالا نظر آتا ہے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی غزوات ہیں، فرمایا کسی کی کھیتیوں کو تباہ نہیں کرنا، کسی بھی عورت کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھانا، کسی بچے کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھانا، بلکہ فرمایا کہ جنگ کے دوران اگر دشمن سامنے ہتھیار ڈال دے، دوران جنگ وہ اپنی تلوار کو نیچے رکھ دے تو اس کو بھی قتل نہیں کرنا، جو تمہارے مقابلے میں سامنے آئے صرف اس کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے۔ تو یہ کون سا اسلام ہے کہ 200 بچے قرآن کی تعلیم حاصل کر رہے ہوں اور اوپر سے بم برسا دیا جائے؟ وہ کون سا جہاد ہے جس میں مسلمانوں کو ہی شہید کیا جائے؟ یہ اسلامی جہاد نہیں ہے۔ اسلامی جہاد وہ ہوتا ہے کہ مسلمان کافروں سے جہاد کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور اگر کسی مسلمان پر ظلم و ستم ہو جائے تو اس کا بدلہ لینے کے لیے صحابہ جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم روانہ کرتے ہیں۔ یہ اسلامی جہاد ہے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو روانہ کیا، نماز فجر جمعہ کا دن تھا، نماز فجر کے بعد حضور نے لشکر کو روانہ کر دیا۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز جمعہ ادا کر رہے تھے تو حضور کی نظر حضرت عبداللہ بن رواحہ کی طرف پڑی، جو پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرے نمبر پر امیر مقرر کیا تھا۔ جب نماز کے بعد حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور سے ملنے کے لیے آئے تو حضور نے پوچھا کہ اے عبداللہ بن رواحہ، میں نے تجھے جنگ کے لشکر کے ساتھ روانہ کیا تھا، تو ابھی تک یہاں پر کیا کر رہا ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے دل میں جذبہ شوق شہادت رکھتا ہوں اور مجھے امید ہے کہ اس جنگ کے اندر میری شہادت ہو جائے گی، میں شہید ہو جاؤں گا۔ مجھے امید ہے کہ اس موقع پر، اس جنگ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے مرتبہ شہادت پر فائز فرمائے گا۔ یا رسول اللہ، میری تمنا یہ تھی کہ میرا یہ آخری جمعہ زندگی کا ہوگا اور یہ آخری جمعہ میں آپ کے پیچھے ادا کر لوں۔ کتنی اچھی نیت تھی، لیکن حضور کا جواب سماعت فرمائیے۔ جذبہ جہاد کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح ابھارا، امت کے اندر کس طرح پیدا کیا؟ میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن رواحہ، لو انفقت ما فی الارض جمیعا، اگر تجھے ساری زمین کے خزانے عطا کر دیے جائیں اور وہ سارے کے سارے خزانے تو اللہ کی بارگاہ میں خرچ کر دے جو میرے صحابہ فجر کی نماز کے بعد جہاد کے لیے نکل گئے ہیں، تو ان جیسی نیکی کو پھر بھی حاصل نہیں کر سکتا۔ ساری دنیا کے خزانے بھی خرچ کر کے جہاد میں نکلنے والوں جیسی نیکی حاصل نہیں کر سکتا۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر وہاں سے روانہ ہوئے۔ الغرض قصہ مختصر، مقام موتا پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہنچنے والے تھے۔ ادھر شرحبیل بن عمر کو بھی پتہ چل گیا کہ 3000 کا صحابہ کا لشکر جرار ہمارے ساتھ جنگ کرنے کے لیے آ رہا ہے، اور اس وقت کے کفار جانتے تھے کہ غزوہ بدر میں کیا کیا ہوا ہے، اور 313 نے وہ ناکو چنے چبوا دیے تھے، اور اس نے فوراً جو ہے وہ پیچھے قاصد روانہ کیا اور کہا کہ ہماری مدد کے لیے اور جو ہے وہ لشکر بھیجا جائے۔ 100,000 کا لشکر اس کے پاس موجود تھا، اور بعض روایات میں ہے 100,000 کا لشکر اور آیا، اور 100,000 بھی ہوں، 3000 کہاں اور 100,000 کہاں؟ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابہ اتنے بڑے لشکر کے سامنے، جب صحابہ کو پتہ چلا کہ یہ اتنا بڑا لشکر ہے، تو صحابہ ایک جگہ پر انہوں نے پڑاؤ کیا اور مجلس سے مشاورت قائم ہوئی، اور مشاورت کے اندر بعض صحابہ نے کہا کہ اتنا بڑا لشکر سامنے آ گیا ہے تو جنگی حکمت عملی کا تقاضا یہ ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک پیغام جو ہے وہ پہنچایا جائے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے سامنے اتنا بڑا لشکر ہے، تو مزید مدد کے لیے ایک لشکر جو ہے وہ روانہ کیا جائے۔ اللہ اکبر۔ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، ایسے وقت میں حضور کا شیر حضرت عبداللہ بن رواحہ کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر ہمارے لگے، اے صحابہ، کیا تم گھر سے واپس جانے کا جذبہ لے کر گھر سے نکلے تھے؟ تم گھر سے شہادت کا جذبہ لے کر نہیں نکلے تھے؟ کیا تم شہید ہونے کے ارادہ لے کر گھر سے نہیں نکلے تھے؟ خدا کی عزت کی قسم، ہم نے کبھی بھی تعداد کی وجہ سے فتح حاصل نہیں کی، جب بھی ہمیں فتح ملی ہے اس دین اسلام کی برکت سے اور اللہ کے فضل سے ملی ہے۔ ہمیں ہمیشہ اس دین اسلام کی برکتوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح یابی نصیب فرمائی ہے، لہٰذا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگرچہ ہم تعداد میں چھوڑے ہیں، لیکن پھر بھی دو سعادتوں سے خالی نہیں ہیں، یا تو ہم اس جنگ کے اندر لڑیں گے تو کامیابی حاصل کر لیں گے، اور اگر کامیابی نہ حاصل کر سکے تو ہم شہادت کے مرتبے پر فائز ہو جائیں گے۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریر کی وجہ سے صحابہ اکرام کے جذبات جو ہے وہ مزید مضبوط ہوئے، اور صحابہ اکرام مقام موتا تک آگے پہنچے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں اس جنگ کے اندر موجود تھا۔ اب فرماتے ہیں، جب جنگ شروع ہونے لگی
اور سامنے کفار کا لشکر جب نمودار ہوا سامنے آیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس قدر کثیر تعداد میں گھوڑے اور اتنی کثیر تعداد میں ہتھیار اور اتنا جنگی ساز و سامان اور اتنا بڑا لشکر، فرماتے ہیں میری آنکھیں چندیا گئیں۔ فرماتے ہیں میرے ساتھ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، کیا تو غزوہ بدر میں نہیں تھا؟ کہا ہاں میں غزوہ بدر میں نہیں تھا۔ فرمایا اگر تو غزوہ بدر میں ہوتا تو تجھے پتہ چل جاتا کہ اللہ کی رحمت کا نزول کیسے ہوتا ہے، اللہ کی مدد کیسے ہوتی ہے۔ ہم نے وہاں پر بھی قلت تعداد کے باوجود اللہ کی مدد اترتی ہوئی دیکھی ہے کہ اللہ نے باوجود قلت تعداد کے ہمیں سرخروئی عطا فرمائی ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہاں پر بھی انشاءاللہ جو ہے وہ ناکامی نہیں، انشاءاللہ سرخروئی ہی عطا فرمائے گا۔ اب جنگ شروع ہوئی تو سب سے پہلے جھنڈا لے کر حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ میدان جنگ کے اندر کودتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی سچی بات ہے، یہ کوئی قصہ کہانی آپ کے سامنے عرض نہیں کرنے لگا۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان مردی کے ساتھ آپ جب میدان جنگ کے اندر کودے اور بے شمار کافروں کو آپ نے واصل جہنم کیا، اور آپ کے جسم پر تیروں، تلواروں اور نیزوں کے اتنے زخم لگے، اتنے زخم لگے کہ آخرکار حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے۔ اب جھنڈا حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جعفر بن ابی طالب نے اٹھایا، اور جھنڈا لے کر آپ میدان جنگ کے اندر جب کودے اور آپ نے بھی کفار کے بے شمار لشکر کے لشکر جو ہے ان کو تہ تیغ کیا اور واصل جہنم کیا کہ ان کافروں کو، پھر حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک ہاتھ پر تلوار لگی، آپ کا ایک ہاتھ کٹ گیا، آپ نے جھنڈا دوسرے ہاتھ کے اندر پکڑا اور پھر لڑتے رہے، پھر آپ کا دوسرا ہاتھ بھی کٹ گیا، آپ نے اس جھنڈے کو دونوں بازوؤں کے اندر پکڑ لیا اور علم اسلام کو نیچے نہیں گرنے دیا۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر تیروں، تلواروں اور نیزوں کے وار ہوتے رہے۔ شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر کسی نے وار کیا اور آپ کے جسم کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ حدیث مبارکہ کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے، حضور نے فرمایا جعفر طیار نے دین اسلام کے غلبہ کے لیے جنگ لڑتے لڑتے اپنے دونوں بازو اللہ کی راہ میں دیے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جعفر طیار کو دونوں ہاتھوں کے بدلے میں دو پر عطا فرما دیے ہیں جن کے ذریعے سے وہ جنت میں اڑتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ مرد مجاہد حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ شہید ہوئے، چونکہ تیسرے امیر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مدارج النبوت میں فرماتے ہیں کہ تین دن سے بھوکے تھے، حضرت عبداللہ تین دن سے بھوکے تھے، اور جو ہی حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے ان کی خبر جب ان تک پہنچی تو حضرت عبداللہ بن رواحہ کے چچا زاد بھائی نے ان کو گوشت کا ایک ٹکڑا دیا تھا کہ تین دن سے بھوکے ہو، چلو یہ کھا لو۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ نے اسے منہ میں ابھی ڈالا ہی تھا، چبانے ہی لگے تھے کہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر پہنچ گئی۔ آپ نے اس کو نگلا بھی نہیں، اس کو واپس تھوکا اور اپنے نفس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اے نفس، جعفر بن ابو طالب تو جنت کا مستحق ہو گیا ہے، وہ تو شہادت کے مرتبے پر فائز ہو گیا ہے، اور تو کیوں ابھی تک یہاں پر رکا ہوا ہے؟ اور پھر اپنے نفس کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے نفس، اگر تیرا دل عورتوں کی طرف لگا ہوا ہے تو میں اپنی ساری بیویوں کو طلاق دیتا ہوں، اگر تیرا دل غلاموں کی طرف لگا ہوا ہے تو میں اپنے سارے غلاموں کو آزاد کرتا ہوں، اگر تیرا دل دنیاوی جو ہے وہ مال و متاع کی طرف لگا ہوا ہے تو میں اپنے سارے باغات، سارا مال و زر جو ہے حضور کے قدموں میں قربان کرتا ہوں، اب تیرے پاس کچھ بھی نہیں بچا، اب تو مرتبہ شہادت پر فائز ہو جا، اب تجھے شہید ہو جانا چاہیے، اب تجھے اسلام کے نام پر اپنی جان کو قربان کر دینا چاہیے۔ اللہ اکبر، حضرت عبداللہ بن رواحہ یہ رجز پڑھتے ہوئے آپ میدان جنگ کے اندر کودتے ہیں اور بے شمار کافلوں کو واصل جہنم کرنے کے بعد حضرت عبداللہ بن رواحہ بھی شہادت کے مرتبے پر فائز ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی سچی کہانی ہے، زندگی کے سچے واقعات ہیں۔ آج ہماری نسلوں کو اگر یہ واقعات پڑھائے جائیں، ان کی شجاعت و بہادری کے یہ واقعات ہمارے نصاب کے اندر شامل کیے جائیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو پڑھائے جائیں، اگر جب سے پاکستان بنا تھا تب سے یہ سلسلہ جاری رہتا تو اب تک کشمیر آزاد بھی ہو جاتا، اب تک کشمیر آزاد ہو جانا تھا اگر یہ واقعات پڑھائے جاتے۔ یقین جانیے، یہ ربیع الاول شریف کے اندر گجرات کے ایک دیہات میں میں محفل کے لیے گیا، تو محفل کے بعد وہاں پر
کھانے کے دسترخوان پر بیٹھے ہوئے ایک نوجوان نے مجھے بتایا کہ ہمارے اس پنڈ کے تمام نوجوانوں نے فلمیں اور گانے دیکھنے چھوڑ دیے ہیں۔ میں نے کہا واہ کیا بات ہے، میں نے کہا اس کی سبب کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا جی ایک ڈرامہ آیا ہے ارطغرل غازی کے نام سے، جس ڈرامے کو دیکھنے کی وجہ سے نوجوانوں کے دلوں کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوا ہے کہ انہوں نے تمام قسم کے فلمیں ڈرامے گانے دیکھنے چھوڑ دیے ہیں، اب ہر ایک کی زبان پر ارطغرل غازی کا نام ہوتا ہے، ہر ایک چاہتا ہے کہ میں غازی بن جاؤں۔ ہمارے محلے کے بچے جو ہیں وہ ہاتھ میں لکڑیاں پکڑ کر جو ہے وہ تلواریں سمجھ کر واپس میں پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میں نے جب ریسرچ کی تو پتا چلا یہ اسلام کے ایک عظیم غازی کی داستان جو ہے وہ ڈرامائی انداز کے اندر دکھائی جا رہی ہے۔ تو میں سوچ کے اندر پڑ گیا کہ اگر اسلام کے ایک مجاہد کی داستان امت کے اندر اتنی تبدیلی پیدا کر سکتی ہے تو پھر حضور کے صحابہ کی سیرت اگر امت کو پڑھائی جائے تو پھر کتنی تبدیلی آئے گی، پھر اصلی تبدیلی امت کے اندر پیدا ہوگی۔ اور خدا کی عزت کی قسم یہ ایک ڈرامہ دیکھ کر اس کے اندر ڈرامائی انداز میں جو کچھ بتایا گیا ہے، جو تاریخ کے واقعات بتائے گئے ہیں، اگر وہ دیکھ کر جذبہ شہادت اور جذبہ جہاد امت کے اندر پیدا ہوتا ہے تو آقا دوعالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان شیر دل مجاہدین جو غزوات کے اندر بغیر تلواروں کے بھی کوٹ پڑتے تھے، ایک ڈنڈا لے کر بھی جہاد میں کوٹ پڑتے تھے، اگر ان کی داستانیں ہماری آنے والی نسلیں پڑھیں گی تو انشاءاللہ پوری دنیا کے اندر، کشمیر کیا پوری دنیا کے اندر، کوئی بھی کافر کسی مسلمان پر ظلم کرنے کی جرت نہیں کر سکے گا۔ ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ نصاب کے اندر یہ چیزیں شامل کریں تاکہ آنے والی نسلوں کا مقدر تبدیل ہو جائے۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ موتا کے اندر شہید ہو گئے۔ اب چونکہ حکم تھا کہ جتنے بھی مسلمان ہیں وہ متفقہ طور پر کسی کو امیر مقرر کر دیں، المختصر یہ کہ تمام صحابہ نے متفق ہو کر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر مقرر کر دیا۔ ادھر یہ جنگ ہو رہی ہے مقام موتا پر اور ادھر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں صحابہ کے درمیان تشریف فرما ہے اور حضور جنگ موتا کے تمام حالات صحابہ کو بتا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے، اور بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے۔ آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب پر اعتراض کیا جاتا ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہ زیدن، اب زید نے جھنڈا اٹھا لیا ہے، اور پھر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو رواں ہوئے، یہاں تک کہ حضور کی مبارک داڑھی جو ہے وہ آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ حضور نے فرمایا اب زید کو شہید کر دیا گیا، اب جھنڈا حضرت جعفر تیار نے اٹھا لیا، اللہ اکبر۔ اور پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پھر رونا شروع ہوئے، یہاں تک کہ حضور کی داڑھی سے آنسو ٹپکنا شروع ہو گئے، اور پھر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعفر کو بھی شہید کر دیا گیا، پھر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب جھنڈا عبداللہ بن رواحہ نے اٹھا لیا ہے، اب عبداللہ بن رواحہ کافروں کو جہنم واصل کر رہا ہے۔ پھر حضور روئے، پھر حضور کی آنکھوں سے آنسو نکلے، پھر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبداللہ بن رواحہ کو بھی شہید کر دیا گیا، وہ بھی مقام شہادت پر فائز ہو گئے، اور پھر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب جھنڈا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار خالد بن ولید نے اٹھا لیا ہے۔ یہ موقع تھا جہاں پر خالد بن ولید کو سیف من سیوف اللہ کا لقب ملا۔ حضور نے فرمایا اب اللہ کی تلوار نے اٹھا لیا ہے اور اس کے ہاتھ پر اللہ نے فتح کو مقدر کر دیا ہے۔ اللہ اکبر، حضرت خالد بن ولید کی جنگی حکمت عملی دیکھیے۔ اس کے بعد جب حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے، اس کے بعد کسی مسلمان کو انہوں نے شہید نہیں ہونے دیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے زور سے حملہ کیا کہ کافروں کو جو ہے وہ ایک پوری جماعت کو آپ نے تیغ کر دیا۔ جب شام ہوئی نا تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگی حکمت عملی اپناتے ہوئے، چونکہ اتنے دنوں سے جنگ جاری تھی، تقریباً 8 دن وہ جنگ جاری رہی، اتنے دنوں سے جنگ جاری تھی اور جو آگے مجاہد تھے وہ آگے ہی لڑ رہے تھے، اور کافروں کو بھی پتا تھا یہی صبح پھر دوبارہ ہمارے مد مقابل آئیں گے، تو حضرت خالد بن ولید نے پوری جنگ کا نقشہ بدلا۔ آپ نے جو اس دائیں طرف لڑ رہے تھے ان کو بائیں طرف بھیجا، جو بائیں طرف تھے ان کو دائیں، جو پیچھے والے تھے آگے، جو آگے تھے ان کو پیچھے، اور پورا نقشہ آپ نے تبدیل کر دیا۔ اور ایک جماعت کو حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ تم تینوں کے پیچھے چلے جاؤ، جب جنگ شروع ہوگی تو ایسے ریت اڑاتے ہوئے تم نے آگے بڑھنا ہے۔ اللہ اکبر، یہ جنگی حکمت عملی حضرت خالد بن ولید نے جب اپنائی، اگلے دن جب لشکر کے سامنے جب لشکر ہوا، جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ شروع کی، پیچھے سے وہ جماعت جب ریت اڑاتی ہوئی آئی اور سامنے بھی سارے کافروں کے سامنے جب نئے چہرے انہوں نے دیکھے تو انہوں نے سوچا کہ مسلمانوں کی مدینے سے مدد آ گئی ہے، اب ایک اور پیچھے سے لشکر آ گیا ہے، اب ہم نہیں بچ سکتے، اور اس وجہ سے کافروں کے دلوں میں ایسا ڈر بیٹھا کہ وہ سب کے سب جنگ چھوڑ کر وہاں سے بھاگنے پر مجبور ہو گئے، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں اس جنگ کے اندر 9 تلواریں ٹوٹی ہیں، 9 تلواریں۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ جب ایک تلوار ٹوٹتی تھی تو دوسری کہاں سے آتی تھی،
جب ہاتھ میں تلوار نہ ہو اور دشمنوں کے گھراؤں میں بندہ گھرا ہوا ہو تو دشمن ایک منٹ میں جو ہے وہ ٹکڑے نہیں کر دیں گے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تلوار آتی کہاں سے تھی؟ تو پھر کہنا پڑے گا وہ اپنے نام لیواؤں کو تنہا چھوڑتے کب ہیں، وہ اپنے نام لیواؤں کو تنہا چھوڑتے کب ہیں، ارے جہاں ہم دم نہ ہو کوئی وہاں سرکار ہوتے ہیں۔ اور حضور وہاں سے مدینہ طیبہ سے حضور جنگ کے سارے حالات بتا رہے تھے۔ اور ہمارا اہل سنت و جماعت کا الحمدللہ یہ عقیدہ ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عطا سے، اللہ کی عطا سے، اللہ کی عطا سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سارے غیب کے علوم عطا فرما دیے تھے۔ سارے غیب کے علوم جانتے ہیں مگر اللہ کی عطا سے جانتے ہیں۔ ہمارا بھی یہ عقیدہ ہے، خود نہیں جانتے، اللہ ہی عطا فرماتا ہے، اور اللہ نے اپنے محبوب کو سارے غیب کے خزانوں کا علم خود عطا فرما دیا ہے۔ اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، ایک پنجابی شاعر نے کیا خوب لکھا تھا، وہ کہتا ہے روزے دے دوالے نے غلامہ دیاں ٹولیاں، روزے دے دوالے نے غلامہ دیاں ٹولیاں، وہ ایک پیا سندا ہے کروڑاں دیاں بولیاں، ایک پیا سنتا ہے کروڑاں دیاں بولیاں۔ لیکن آج بھی کچھ نادان آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اعتراض اٹھانے سے باز نہیں آتے اور کہتے ہیں جی ان کو علم غیب نہیں ہے، وہ دیوار کے پیچھے نہیں جانتے، وہ معاذ اللہ روزے پہ جاؤ تو سن لیتے ہیں، یہاں پہ نہیں سنتے، اور معاذ اللہ بڑی بڑی عجیب عجیب باتیں جو ہیں وہ بتائی جاتی ہیں۔ پر پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس شعر کے اندر آپ نے کمال جواب دیا، میں نے سمجھتا ہوں کہ بات ختم ہو جاتی ہے یہاں پر۔ حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ، حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ، شکر کر، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں۔ ابھی بھی حاضر و ناظر کے چکر میں پڑا ہوا ہے، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں۔ حضرات ذوالقار، یہ غزوہ، یہ جنگ موتا، اس کو غزوہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ بنفس نفیس اس کے اندر شریک تو نہ ہوئے، لیکن باقاعدہ حضور نے جو کچھ جنگ کے اندر ہوتا ہے وہ سارے حالات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ سے تمام صحابہ کو بتائے۔ یہاں تک کہ روایات میں آتا ہے جب جنگ سے واپس آنے کے بعد قاصد نے حالات سنانا چاہے تو جو مدینہ طیبہ میں صحابہ موجود تھے انہوں نے کہا تم چپ ہو جاؤ، ہم سارے حالات بتاتے ہیں، ہم تمہیں بتا دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایک بات بھی نہیں چھوڑی تھی جو رہ گئی ہو، جو آنے والے تھے انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ جو جو حضور نے بتایا ہے من و ان وہی کچھ وہاں جنگ کے اندر ہمارے ساتھ ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے اس جنگ کے اندر مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرمائی ہے۔ اس ماہ کے اندر یہ غزوہ ہوا، اس والے سے اس بارے میں آج جو ہے وہ ذکر کیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان صحابہ جو وہاں پر شہید ہوئے ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، اور ان کی شہادتوں کا صدقہ اللہ ہمیں بھی جذبہ شہادت عطا فرمائے، اور جتنے بھی پوری دنیا کے اندر کشمیر سمیت مسلمان مظلوم ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمارے حکمرانوں کو ان کی مدد کے لیے اقدامات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔